تمام لوگوں کے درمیان مدح رسول اشتیاق عالم صاحب تشریف لا رہے ہیں. ان کے بعد انشاءاللہ العزیز پھر آپ کے درمیان مدح رسول طوطی باغ رسالت جناب خواجہ غلام سرور صاحب تشریف لائیں گے. آپ ان سے نعتیہ شاعری سماعت کریں گے. پورا مجمع اشتیاق عالم صاحب کا استقبال کر لیں اور اس عقیدے کے ساتھ آپ اپنی آواز کو بلند کریں کہ آپ کی آواز گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا سماعت کر رہے ہیں. نعرہ تکبیر. اور زور سے ابھی جلسہ شروع ہوا ہے, آپ کے اندر بیداری مکمل آنی چاہیے. نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان مجاہد ملت فیضان تاج الشریعہ حضور حبیب ملت ذکر رسول کانفرنس سرزمین سادے تر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بارگاہ رسالت میں بہت زبردست درود پاک پڑھ رہا ہوں. صلی اللہ سیدنا و شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک و سلم صلوا علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. بہت تیزی کے ساتھ نعت پاک کا چند اشعار ملاحظہ فرمائیں گے. مجھے سبحان اللہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا
ہماری اب کی آن بات ہے اپنی جگہ مگر کہ مریم کی آن بال ہے اپنی جگہ مگر ہے
कि जब नजर दिखाए है हर एक लगी पर कि जब नजर दिखाए है हर एक लगी पर Oh,